مونجي دھرتی جو مونجي دھرتی جو کو بھو نجار نہ بخشو ویندو کو بھو غاصب کو بھو غدار نہ بخشو ویندو روپ برابر جو وٹھی سکدو نہ رزن کوئی ہاری بیدار جو آئے بھلا رنجو تا صدر مجلس سندھ یونائیٹڈ پارٹی جو صدر سائیں زین شاہ صاحب اسمبلی مہمان خاص گرینڈ ڈیموکریٹ الائنس جو سیکرٹری جنرل ڈاکٹر صفدر عباسی صاحب جی ٹی اے جو مرکزی انفارمیشن سیکرٹری جی ٹی اے سندھ جو صوبائی سیکرٹری سردار رحیم صاحب منی سندھ یونائیٹڈ پارٹی جا مرکزی قائدین امیر آزاد پور امیر علی تھیبو مختار ممبر روشن کلوڑو صاحب ایڈا سمورا دوستوں ہی ساتھیو فنکشنل لیگ جا مرکزی اگوان کاشف نظامانی صاحب مجھو قائد جو سنجی نوجوان قیادت سین جونیئر جی ایم سید صاحب فنکشنل لیگ اگوان ارشد شیر صاحب کاشف نظامانی صاحب حسن با گل حسن پیار شاہد حسین پیار سندس بیا لائق فرزند ان جا سمورا ساتھی فنکشنل لیگ جو صوبائی نائب صدر سین غزل فر شاہ صاحب سید صالح محمد شاہ صاحب وڈو خادم پیار صاحب مجھے پرانو یونیورسٹی دوست عبدالستار ڈائری صاحب مجھے بینرو بھائرو اسٹیج تے ویٹھل سن تمام مہمان گرامی سیون واسیو السلام علیکم جی سندھ اج سیون جی عوام ہزار کے تعداد میں جے کو ہی پنج قیادت جو والے نا استقبال کیوا ائے تے شریک تھا اسا سمجھو دا تہی استقبال ہی شرکت پیپلز پارٹی جی خراب حکمرانی مراد علی شاہ کا نفرت جو اظہار آئی چاکار تو 15 سالن کو وٹھی پیپلز پارٹی ان کا وقت میں 27 سالن کو وٹھی یا جماعت سندھ تے راج کے دی رہی سندھ کا ووٹ وٹھی ان کے مدنی وسیلن ان کے قومی مفادن ان کے بنیادی حقن کے تاراج کے دی رہی نہ صرف ایترو پر موجودہ وزیر سابق وزیر اعلی مراد علی شاہ صاحب جے ٹینیور میں سیون تلکے کے بدفع بوڑے ہوئے ہو منصر کے تباہ کیا ہوئے ہو پردمنی جو راج قائم کیا ہوئے ہو عزت وارن مانن کے گرفتار کرائے ان جی تزلیل کی وئی مانن کے غلام بنائے ان جی وفادار تبدیل کی ہوئی ہوں پولیس جے ریاستی جبر جے کرے روانے جے جبر جے کرے ہتے حاکمیت مڑی وئی اے ماں سمجھا تو عجب یہ جو کو تسلسل ہے حکمران جو جو میں حکمران ویٹھان ان میں بنیا سکتا ہی نگران حکومت بے وسان پر مراد علی شاہ جی باقیات ظلم ناانصافی جو نظام قائم کیا پی اچے جی مجھے دوستن بدھائیو تہتے سیون میں اسا کے جلسے کر رکھا روکے ہوئے رات ایس ایس پی جام شروع پنجی ان موبائل انسان ڈی ایس پی انبیا سمورا پولیس عملدار اسا جی ہی تے جکے اسٹیج ٹھائن آرہا دوست ہوا انہیں کے گرفتار کرنے دلائے ساتھ ان کے ہراس کرنے دلائے روکے ہوئے
میں پوچھتا ہوں ایس ایس پی صاحب کہ آپ کس کے پاس ذمہ وار ہیں ابھی موجودہ نگران وزیر داخلہ یا آئی جی کے پاس آپ اس کے آگے ذمہ وار ہیں یا آپ آج بھی اس فرخ بشیر کے آگے ذمہ وار ہیں یا مراد علی شاہ کے آگے ذمہ وار ہیں ان سے پوچھ کے آپ یہاں پہ راز پھیلا رہے ہیں نگران حکومت کا پوچھنا چاہوں تھا کہ نگران حکمرانوں کیا میسج دینے چاہتے ہیں آپ کو کہ یہ جی ڈی اے کا پہلا جو جلسہ شروع کیا ہے ہم نے اس کو بھی آپ نے روکا ہے تو بتاؤ کہ آپ اس ملک میں سندھ کے اندر کیسے شفاف الیکشن کراؤ گے آپ کا رول ڈرٹی رول ہے آپ کا رول پارشل رول ہے الیکشن کمشنر اور پورے ہماری جو یہ نگران حکومت ہے اس کا رول واضح ہو گیا کہ مخالفوں کو جلسہ بھی کرنے نہیں دیں گے یہ قابل شرم بات ہے لیکن یہ بات یاد رکھ لو کہ سندھ یونائیٹڈ پارٹی اور ہمارے جانسار اور ہمارے ساتھی ہم 15 سالوں سے کرپشن کے خلاف رشوت اور بےمانی کے خلاف لڑتے آئے ہیں ہم نے سکھر سے لے کر کراچی تک 700 کلومیٹر پیدل مارچ کر کے سندھ کے چونک چونک پر زرداری کو للکارا ہے نہیں ڈرتے آپ سے نگرانوں سے بھی نہیں ڈرتے سن لو نگران جسٹس وزیر اعلیٰ آپ کا کیریئر اچھا رہا ہے عدلیہ میں جب بیٹھے تھے جسٹس تھے آپ اس زمانے میں آپ کے فیصلے اچھے لگ رہے تھے لیکن ابھی ہم سمجھتے ہیں کہ چیف منسٹر ہاؤس نے ابھی بھی مراد علی شاہ کی باقیات کو پوسٹنگ کر کے رکھ کے بیٹھے ہو تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ اس کے پیرول پہ ہو یہ برداشت نہیں کریں گے سندھ کے عوام ایسی الیکشن بھی قبول نہیں کریں گے سندھ کے عوام الیکشن سے پہلے احتساب چاہتا ہے اسا چاہوں تھا احتساب تھن گرجے اسا چاہوں تھا تو جن سندھ کے لٹی ہوا جن سندھ کے پھری ہوا وہ گرفتار تھن گرجن مراد علی شاہ سہولت کہہ رہا ہے زرداری جو جس سندھ جا اربے روپیہ تباہ کیا ہے مراد علی شاہ کرپشن جو وہ بہترین ٹولا جے نہ صرف زرداری پر بین الہی سارے مانوں کے پیسے جو ضرورت ہے سندھ جی قسمت جا فیصلہ کندو رہے ہوئے سیون سمیت سندھ کے تباہ کے اندر کہہ رہا سیون واسے بدائیو جہاں پیو سندھ کی تباہی جو ذمہ وار کہہ رہا سیون تلکے کے بوڑی اندر کہہ رہا میرٹ جو قتل عام کے اندر کہہ رہا لاکانی میں جو ذمہ وار کہہ رہا منشا جو سرپرست کہہ رہا مراد صاحب قرآنی تو قرآن پاک کھڑی پھری رہے خدا وٹ تجھو حساب تھی لو اہل کلندر جی ننگری میں دایا کھڑی آئے ہوں اور دھما دھم مس کلندر تھی لو سگی کالری کلندر چھو اسد وطن جا شکے اسد دھرتی جا محافظ آئے ہوں اسمبلیوں اقتدار اساں وٹ سالوی حیثیت رکھن تھا اساں اقتدار میں ان کے رچن چاہوں تھا تو سندھ میں انصاف جو راج قائم کیوں اساں اقتدار میں ان کے رچن چاہوں تھا تو سندھ جے وسیلن جی مالکی کیوں اساں اسمبلی میں ان کے رچن چاہوں تھا تو سندھ جے بنیادی حقن جو تحفظ کیوں اساں کے اسمبلی تائیں پہنچائیں گاؤ تب بھی بڑھن داسی نہ پہنچائیں گاؤ تب بھی بڑھن داسی سندھ جے روٹن رسن کے سندھ جے حقن کے لائے اسا مقبل دفاع کرنا سا اسا جی منزل اسمبلی ممبری نہ ہے اسا جو تعارف صوبہ اسمبلی جی ممبری کا متھے ہے اسا تو وطن جا محافظ ہوں اسا تو سندھ جا عاشق ہوں اسا تو سائیں جین سے جا پروکار ہوں اسا سندھ جے مان جے
گچن میں جو کوئی عزت جی زنجیرا وہ ٹوڑے اچلن نہ چاہوں اٹھا تے جنگ جوٹریوں حرام خور شو مزا بڑا پران کلا بچے بڑے کی دام دھو مزا عجیب تماشوا عجیب تماشوا تسہی غریب مانو قومی کار کو الیکشن چاہ رہا اساں چاہوں دا تے سندھ تبدیل دی بیٹھے اساں نے سوچ کے دفن کرنا چاہوں تے کو مڈل کلاس رو مانو پڑھل نکل مانو سندھ سا محبت کندڑ مانو بھلی او غریب جو بار چھو نہ ہو جائے او چھو نہ تو اسمبلی میں جی سکے چھو نہ تو ہاری پورے جو بار کلکٹر کمشنر تھی سکے اساں جی جدو جد اساں جو مشن سندھ جی خودداری سندھ جی وارسی سندھی مانن کے عزت سا جارن سندھ رے وسیلن جی مالکی اساں جو مشن تو ہوا اے حکمران ہو تا بھائی آئے ہو آئے ہو مراد علی شاہ بتانی ہوں دیکھیوں لائے پنج پنج ہزار دہ دہ ہزار مانن کے دئی کرسیوں کھالی پی ہوں صحابی بھارو صحابی دوستو سچی بدھارو حقیقت آئے ہیں بہت تسلیم در عاشق پنج بھارا کنارا پنج خرچ دے پنج عاشقن کی بدھن آیا پنج محافظن کے بدھن آیا پنج یکجہتی کرنا آیا پنج تبدیلی چاہیں گا انہیں کہہ رہے دوست ہیں دشمن کے سنانو پاندو ارجہ کی دھماتا مسکل اندر سندریہ مانن کہیا یہ انقلاب طرف ہندی اساں سندھ جے لوئی لج جا محافظ ہوں اساں سندھ جے ننگے نہیں دنگن جا محافظ ہوں اساں سندھ جے سمندر جی حفاظت کے نازی اساں سندھ جے دریا جی حفاظت کے نازی انہیں کہہ رہے یہ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جے گوا ڈاکٹر صفدر ایک زیرک سیاسی کارکنہ جی مجھے دوستن بدھایو تو سورہ بادشاہ جو اولاد ہے سین جی ایم سے جو اولاد گچی سندھ جیڑی سجی سندھ میں نکرن دو تو بدھایو کیڑے کیڑے حرام خور میں جرت تھی جو ان کا مقابلہ کرے چور بجائیں ہم چور بجائیں چور بجائیں چور بجائیں رشوت خور بجائیں بےمان بجائیں ہر حالت آ پبلک سروس کمیشن جڑو ادارو ہندتا جو سیون کل کے ماں بھی یہ مانو سترے کے لڑے آفیسر تیان سنگھ زین شاہ سب ان کے سننوں کیر کے جو پٹرا کیر کے جو اولادا کیر کے لے گوٹھ میں رہے دو سب لوکل مانو سب سنگھ با کروڑے اربے روپیا کرپشن جس ذریعے تا پبلک سروس کمیشن میں تا سندھ جی سوچ کے دفن کرے چلو سندھ جی شعور کے دفن کرے چلو بدھایا تو مو غریب جو بار دھنار جو بار پورے تر بار پنے بارن کے پڑھان چلے دی مراد لیا تو کیڑے غریب مانو کے نوکری نہیں دیا بدھایا چھوٹ کو کٹ کو ان جا واٹا ان جا کمدار ان جا نوکر ان کے نوکری ملی ان کے غریب بار کے نوکری ملیا سنور تل کیا رو یا قسم دو مولا یو بدھایا نوجوان کے نوکری کو ملن میرٹ جو قتل انصاف جو قتل مجھے تو حیرت ہے ملک کی سپریم کورٹ سے سردار رحیم صاحب عدالتی ناانصافی عدالتی قتل مراد علی شاہ کو ڈسکوالیفائی میں نے کرایا تھا اور سپریم کورٹ کہتی ہے کہ جو ونس ڈسکوالیفائی ہوتی ہے وہ فار ایور ڈسکوالیفائی ہوتی ہے ارے بابا فار ایور نہیں کرو پانچ سال تم نے نواز شریف کو کیا ترین کو کیا صادق محمود کو کیا مراد علی شاہ نے کون سی آپ کو صلاحیت نظر آئی کو ابھی تک ہمارا فیصلہ ادھر جو سپریم کورٹ کی لارجر بینچ میں پڑا ہوا ہے سننے کے لیے تیار نہیں یہ کنٹرول جوڈیشری یہ کنٹرول ڈیموکریسی یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے ملک کے طاقتور حلقوں حکمرانوں اسٹیبلشمنٹ کہ جو آپ چلانے والے کہتے ہیں نا بھائی اسٹیبلشمنٹ جس کے ساتھ ہو میں کہتا ہوں خدا کی
مہربانی اور عوام کی طاقت اسٹیبلشمنٹ سے بھی زیادہ طاقتور ہے عوام اٹھے تو صحیح کب تک ہم بھیک مانگیں گے اسٹیبلشمنٹ سے جو اسٹیبلشمنٹ چوروں کو ڈاکوں کو نال حکمرانوں کو سندھ کے اوپر بار بار این آر او کے ذریعے ہمارے اوپر حکمران کے لیے اقتدار ان کو پیش کرتے ہیں کب تک آپ خاموش رہو گے کیسے یہ سب چھپ کر رہے ہیں ادھر سے کیسے یہ سارے نوجوان ڈگریوں کچن میں وجھی وڈیرن کے بنگلن تے پٹتے رہنا دنیا تبدیل تھی ہوئی دنیا تو تبدیل تھی ہوئی پنجاب تبدیل تھی ہوا کیپی کے تبدیل تھی ہوا اجو تو پان ویو ذلت جو زنجیر ٹروڑے اچھلائے چھو اے نائل کرپٹ حکمران جا گھیرا کن کی پر جے کہ ایسا غریب 5000 تے بھکر جی پلیٹ تے سولر پلیٹ تے پنی قسم جو فیصلو کیو تو بولا پاک قرآن میں چھوا تو ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتا یغیر ما بانفسہم بشکا نتھا بدلا ان قوم جی تقدیر جکی قومو پر تقدیر جو فیصلو پارن جی بن خدا تا کے انسان بنایوا خدا تا کے عقل دنوا خدا تا کے جریت دنیا پان سنیاو نا باقی بیٹا دو باو بجو عمریوں گری ویندو ہے ویا تباہی تانو مقدر بنی سکندی رندی پہاری جو بار ہاری ہوندو پوریت جو بار پوریت ہوندو نوجوان کے میرے تے نوکری نہ ملدی منشاہ سرے عام ہوندی دوارن جو راج ہوندو اچھو دن ذلت جے نظام کے تبدیل کے ہوں میرا دوستو دل تچے دی تمام گھڑیوں گھڑیوں کیوں تھا ایسا پر ایسا جا مہمان ڈاکٹر صفدر عباسی صاحب بٹھوا مجھو قائد سائیں زین شاہ بٹھوا تا سب ہونے جا منتظر ہوندو پانچی جنگ جاری آ جاری رہندی جاری رہندی جنگ آسان کی جاری رہندی او جاری آئے جاری رہندی جنگ آسان کی جاری رہندی جیسی رات اندھاری رہندی جنگ آسان کی جاری مربن